اعوذ باللہ من نے الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں محمد تحسین عباسی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آج کے بلاگ میں میں سب سے پہلے بات کروں گا صدر مملکت آصف علی زرداری اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری کے درمیان جو اختلافات شروع ہو چکے ہیں آ, ان اختلافات کی وجہ سے ایک تو سندھ کی جو گڈ گورنر ہے اس پہ کافی کافی اثر پڑا ہے اور دوسرا پاکستان پیپلز پارٹی مختلف گروپ میں آ, آ, جو ہے وہ بڑھ چکی ہے آ, سب سے پہلے تو بتاؤں گا کہ فران غنی کی گرفتاری کے بعد فران غنی کی جو ہاتھا پائی یا جو کہیں کہ جو تصادم ہوا تھا ہمارے خفیہ اداروں کے اہلکاروں سے جس کے بعد فران غنی کی گرفتاری عمل میں لائی گئی تھی اور پھر گرفتاری کے بعد ہمارے اداروں نے جو ناراضگی کا اظہار کیا تھا اس کے بعد صدر مملکت آصف علی زرداری نے فوری طور پر ناسازگی طبیعت کے باوجود بھی کراچی کا دورہ کیا تھا اور کراچی کا دورہ کرنے کے بعد انہوں نے ایک اہم اجلاس منعقد کیا تھا تو ساری رات جاری رہا تھا اور اجلاس میں صوبائی وزراء کی سرزش بھی کی گئی تھی اور وزیر اعلیٰ سند سید مراد علی شاہ کو یہ احکامات صادر فرمائے تھے کہ وہ فل فور سعید غنی کو کابینہ سے فارغ کریں اور فرحان غنی سے بھی فوری طور پر استعفیٰ لے لیا جائے تو وہ جو میٹنگ تھی وہ بڑی اہم میٹنگ تھی اور پھر اس میٹنگ کے فوری بعد صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کو لاڑکانہ روانہ ہونا تھا جہاں فریال تالپور صاحبہ بھی موجود تھیں اور بلاول بھٹو زرداری بھی اسی روز جب انہیں اطلاع ملی تھی کہ آصف علی زرداری صاحب کراچی پہنچ رہے ہیں تو وہ لاڑکانہ چلے گئے تھے اور پھر آصف علی زرداری صاحب کا دوسرے روز بدھ کے روز منگل کے روز یہ میٹنگ تھی بدھ کے روز ان کا پروٹوکول بھی لگا دیا گیا تھا انہیں لاڑکانہ روانہ ہونا تھا اور لاڑکانہ میں یہ ایک اجلاس تھا جس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب محترمہ فریال تالپور صاحبہ اور آصف علی زرداری کے درمیان ایک منعقد ہونی تھی حوالے سے جو نئی کابینہ تشکیل دی جانی تھی اس کے علاوہ جو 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 معاملات ہوئے تھے یا جو جو کچھ بھی ہو رہا تھا سن میں اس حوالے سے ہمیں اجلاس تھا لیکن جو ہی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اطلاع ملی کہ صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب لاڑکانہ تشریف لا رہے ہیں تو وہ فوری طور پر اسلام آباد روانہ ہو گئے اس طرح سے وہ اجلاس نہیں ہو سکا اور پھر صدر مملکت آصف علی زرداری اسلام آباد واپس چلے گئے تھے تو اس وقت جو تھے وہ اختلافات کھل کر سامنے آئے تھے اور اب صورتحال یہ کہ صدر مملکت اسلام آباد پہنچے ہیں تو آصف علی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اسلام آباد چھوڑ دیا تو دونوں کے درمیان جو ہیں وہ شدید اختلافات پائے جاتے ہیں اس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کا یہ موقف ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ جو ہیں وہ کافی عرصے سے وزیر اعلیٰ ہیں اور بہتر کام کر رہے ہیں ان کی تبدیلی جو ہے سندھ میں پاکستان پا پیپلز پارٹی کو نقصان دے گی جبکہ آصف علی زرداری صاحب یہ چاہتے ہیں کہ سندھ میں فلف اور تبدیلی لائی جائے اور اس حوالے سے انہوں نے شرجیلی نام میمن اور ناصر شاہ کے نام تجویز کیے تھے کہ دونوں میں سے جس کو چاہیں بلاول وزیر اعلیٰ بنا دیں لیکن مراد علی شاہ کو تبدیل کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری نے عید کے دنوں میں بیٹھ کر یہاں کابینہ بھی تشکیل دی تھی اور اس کابینہ کی تبدیلی میں بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب بڑی جو تھے سب سے بڑی رکاوٹ تھے اور دو مہینے گزر جانے کے باوجود بھی کابینہ میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکی تھی تو اب بھی زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ کیبنٹ میں نئے چہروں کو متعارف کرایا جائے اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلی صرف کو بھی تبدیل کیا جائے اور آصف علی زرداری صاحب نے اپنے دورہ کراچی کے موقع پر ایک صوبائی وزیر کو یہ اندیہ دیا تھا کہ آپ فوری طور پر تیاری کریں اپنی کیبنٹ تشکیل دیں مراد علی شاہ کو ہٹا کر آپ کو وزیر اعلیٰ بنایا جا رہا ہے جس کے بعد بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کے درمیان جو اختلافات تھے وہ شدت اختیار کر گئے تھے اور اب دوریاں جو ہیں کافی بڑھ چکی ہیں گزشتہ دنوں سکھر میں ایک صوبائی وزیر جو چیف منسٹر کے امیدوار تھے انہیں بعض لوگوں نے کی جانب سے جو مسلسل مبارک باتیں دی جا رہی ہیں اس کے فوری بعد بلاول بھٹو زرداری صاحب کو صوبائی وزیر کو جو ہے وہ شٹپ کا لئی زرداری صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے اور انہیں بلاول ہاؤس بلا کر بالکل جو ہے اس کی سرنزش کی گئی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ سندھ کا خواب دیکھنا چھوڑ دیں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب ہی رہیں گے اور انہیں کہا گیا ہے کہ اگر انہوں نے یہ مہم بندنا کی تو پھر ان سے صوبائی وزارت بھی واپس لے لی جائے گی جس کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ انہیں صوبائی کیبنٹ میں جو تبدیلی ہو رہی ہے انہیں صوبائی وزیر بزیاد تو بنایا جا رہا ہے لیکن لوگ ان کو چیف منسٹر کی مبارکباد دے رہے تھے جس کے بعد یہ واقعہ رونما اور اب جو صورتحال ہے کہ وہ جو آصف علی زرداری صاحب چاہتے تھے کہ سعید گھنی کو کیبنٹ سے نکالا جائے تو سعید گھنی صاحب کی بھی دوبارہ انٹری ہو گئی ہے اور ان کا چیف نسٹر ہاؤس میں جو داخلہ بند تھا اب وہ بھی بحال ہو گیا ہے اور اب جو نئی کیبنٹ تشکیل دی جا رہی ہے اس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پوری مرضی و منشا شامل ہے جبکہ جو نام فریال تالپور صاحبہ نے یا عاصف علی زرداری صاحب نے دیے تھے ان تمام ناموں کو نکال دیا گیا ہے اور اب ری شیفلنگ جو ہو رہی ہے اس میں تمام کے تمام لوگ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے نامزد کردہ نامزد کردہ لوگ ہیں اور اس طرح سے مراد علی شاہ صاحب کو جو ہٹائے جانے کی افواہیں تھی یا جو باتیں کی جا رہی تھی اب وہ جو سلسلہ ہے اس کا بھی خاتمہ ہو گیا اور مراد علی شاہ صاحب ہی جو ہیں اب وہ اب سندھ کے وزیر اعلیٰ رہیں گے اور اس وقت چونکہ سیلاب کے معاملات ہیں تو اس وقت مصروفیات زیادہ ہے لہذا جو سیلاب بھی معاملات سے فارغ ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت تو فل فور صوبائی کابینہ میں تبدیلی کر کے نئے وزراء کو شامل کیا جائے گا تو آلف آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان جو اختلافات ہیں اس سے پاکستان پیپس پارٹی میں گروپ جو ہیں وہ بن گئے ہیں اور مختلف گروپ جو ہیں مختلف لوگوں کی لابنگ کر رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ملاقاتیں کرائی جا رہی ہیں مختلف ایم پی ایس کی اور باقاعدہ ٹینڈر دیے جا رہے ہیں کہ وزارتوں کے جو ہیں وہ ٹینڈر مبینہ طور پر کیے جا رہے ہیں اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کا فیصلہ جو ہے پندرہ سپٹمبر کے بعد ہی کیا جا سکے گا تو اب میں ناظرین ذکر کروں گا جو انڈونیشیا کے حوالے سے کہ انڈونیشیا میں ایک بہت بڑا انقلاب بھرپا ہوا ہے اور سری لنکا بنگلہ دیش کے بعد جو انڈونیشیا ہے اس میں بھی عوام نے سڑکوں پر آ کر اور احتجاج کر کے انڈونیشیا کے حکمرانوں کو ایک اچھا میسج دیا ہے نہ صرف سڑکوں پر آ کر بلکہ انہوں نے اس پارلیمنٹ کو آگ لگا دیئے اور صوبائی اسمبلیوں تین صوبائی اسمبلیوں کو آگ لگا دیئے جہاں عوام کا استحصال کیا جا رہا تھا یعنی پارلیمنٹ ہاؤس اس پارلیمنٹ ہاؤس کو آگ لگائی گئی ہے جہاں جس پارلیمنٹ ہاؤس میں آراکین اسمبلی کی تنخواہیں بیس پرسنٹ بیس فیصد جو تھی وہ بڑھا دی گئی تھی اس طرح سے فی اراکین اسمبلی کی جو ہاؤس رینٹ تھا وہ تقریباً تین ہزار ڈالر کر دیا گیا تھا جس پر عوام وہاں کے مشتعل ہوئے اور انڈونیشیا کی پارلیمنٹ کو بھی آگ لگا دی اور وہاں کی جو صوبہ اسمبلی کی تین صوبہ اسمبلی تھی ان کو بھی آگ لگا دیا گیا ہے اور اس طرح سے جو ایک انقلاب شروع ہوا تھا سری لنکا سے سری لنکا کے بعد بنگلہ دیش اور بنگلہ دیش کے بعد اب انڈونیشیا میں بھی جو ہے انقلاب کی باتیں ہو رہی ہیں تو یہ ہماری عوام کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کم از کم آپ پارلیمنٹ کو آگ نہ لگائیں کم از کم آپ صوبائی اسمبلیوں کو آگ نہ لگائیں لیکن اپنے احتجاج کے خاطر جو آپ کا حق بنتا ہے اپنے حق کے خاطر لوگوں کو چاہیے کہ وہ نکلیں اس لیے کہ اس وقت جو پاکستان میں مہنگائی روزگاری اور جو ہماری حکومتی حکمرانوں کی اشیا ہیں اس کی وجہ سے آج ہماری ملک کی جو صورتحال ہے وہ سری لنکا بنگلہ دیش اور انڈونیشیا سے مختلف نہیں ہے لہذا عوام کو اپنے حقوق کے لیے اپنے جو رائٹس کے لیے نکلنا چاہیے کم از کم آپ انڈونیشیا کے طرز کا رد عمل نہ ہو لیکن حکمرانوں کو کم از کم اپنے حقوق کے لیے جو ہے وہ عوام کو اپنے حقوق کے لیے حکمرانوں کو ضرور جھنجھوڑنا چاہیے اب میں ناظرین آپ کو ایک ویڈیو دکھا رہا ہوں اس ویڈیو میں ایک صوبائی وزیر علی حسن گروہی یہ علی حسن بروئی سینئر وزیر ہیں اس وقت بلوچستان میں اور بلوچستان کے سینئر وزیر ہوتے ہوئے انہوں نے جو ایک تقریر کی ہے جناب اور یہ صدر مملکہ جناب آصف علی زرداری صاحب کے ایڈوائزر بھی ہیں اور عموماً یہ آپ کو ایوان صدر میں پائے جاتے ہیں تو انہوں نے ایک تقریر کی ہے اس تقریر کا کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تعریف کی ہے کہ ان کو نشان حیدر جو دیا گیا ہے نشان امتیاز کو انہوں نے نشان حیدر قرار دیا ہے اور پھر ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں جناب سید عاصم منیر صاحب کو جس طرح سے انہوں نے مخاطب کیا ہے تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک صوبائی وزیر ہیں بلوچستان کے اور ان کی لینگویج اور ان کا انداز دیکھ کر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی میں کس قسم کا اس وقت ٹیلنٹ موجود ہے یہ علی حسن زرداری آ, سندھ میں آ, المعروف لینڈ خراب یعنی بہت آ, بڑے پیمانے پر لینڈ گریبر تھے اور ابھی بھی ان کے کارندے اس وقت سندھ میں لینڈ گریبی میں مبینہ طور پر موجود ہیں اور ایک سسٹم کا ایک حصہ تھے اس کے ساتھ ساتھ بیچ درمیان میں جب آصف علی زرداری صاحب سے ان کے اختلافات ہوئے تھے تو اسی آصف علی زرداری صاحب نے اسی حسن کی گرفتاری کے لیے وارنٹ بھی جاری کیے تھے اور آ, جو Uh, ایک وقت میں جو ایس ایس پی تھے انہوں نے ان, ان کو انکاؤنٹر کرنے کی کوشش بھی کی تھی اور آج وہی علی زرداری جو ہیں اس وقت بلوچستان کے سینئر صوبائی وزیر بھی ہیں اور ان کا ٹیلنٹ آپ دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں کس کس قسم کے ٹیلنٹڈ صوبائی وزراء موجود ہیں تو میں انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین آپ سے جانا چاہوں گا آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا پاکستان زندہ باد